فقال تعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون محمد صدام ان تم سے مخاطب ہیں مقام برہم پورا گواہ ثانی جناب حسن امام صاحب مقام برہم پورا بابا کالک میرے اور حاضرین مجلس کی موجودگی میں عزیزہ ناصرین پروین کو آپ کی جوزیت میں دیا ہے آپ نے اسے قبول کیا چلا بابو بسم اللہ میں قبول کیا ایک بار اور کہتے ہیں جلدی سے کہہ دو جناب انیس الحق صاحب کی دختر نیک اختر عزیزہ ناصرین پروین کا نکاح آپ سے ہونا طے پایا ہے جن کا دین مہر 31,151 روپے سے کہے راج البخش علاوہ نان و نفقہ وسکنہ کے گواہی اول جناب جمیل احمد صاحب مقام برہم پورہ گواہی ثانی جناب حسن امام صاحب مقام برہم پورہ بابا کالت میرے اور حاضرین مجلس کی موجودگی میں عزیزہ ناصرین پروین کو آپ کی جوزیت میں دیا ہے آپ نے اسے قبول کیا بارک اللہ لنا ولکم اندر سے